جرائم پیشہ افراد کے خلاف پاکستان رینجر سندھ کی تابڑ توڑ کاروائیاں، بلدیہ اور سر سید ٹاؤن سے ایم کیو ایم لندن سے تعلق رکھنے والے فراز طارق، محمد سجاد اور کامران علی بخاری کو گرفتار کر لیا گیا۔ رینجر ترجمان کے مطابق ملزم ایم کیو ایم لندن کے لیے سہولت کاری اور اساس ادانوں کا غلط نام استعمال کر کے بھتہ خوری سمیت دیگر وارداتوں میں ملوث تھے۔ الفلا کے علاقے میں چھاپہ مار کاروائی کے دوران ڈکیت تیمور، یوسف اور زبیر سوراب گوٹ سے منشیات فروش شمشیر ملہ پکڑا گیا۔ کند کوٹ میں کاروائی کے دوران دو بھائیوں سمیت 14 افراد کے قتل میں ملوث غیر قانونی طور پر رہائش پذیر دو افغانیوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ رینجر ترجمان کے مطابق گرفتار ملزموں کے قبضے سے غیر قانونی اسلحہ، ایمونیشن اور بھاری مقدار میں منشیات برامد کی گئی ہے۔ عاصم بھٹی، 92 نیوز، کراچی۔